अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम बात करेंगे कि अगर किसी को नज़र लग जाए तो क्या करें। जब किसी को नज़र लग जाती है वो परेशान रहता है, जहन और दिलो दिमाग उसका सही तरीके से काम नहीं करता, जिस्मानी तौर पर वो परेशान होता है। तो ऐसे मौके पर बहुत सी मर्तबा हमारे घर की औरतें अपने अपने एतबार से वो नज़र को निकालती हैं, और बहुत सी मर्तबा आदमी किसी गैर के पास जाता है जो शिरकिया अल्फाज के ज़रिए से नज़र निकालता है और उस पर कुछ झाड़ फूंक करता है। तो उसकी नज़र ख़त्म हो या ना हो, लेकिन ईमान के ख़त्म होने का ज़्यादा चांस रहता है। तो इसलिए इस वीडियो के ज़रिए से मैं ये चाहता हूँ कि आपको सही बात मालूम हो जाए, ताकि आप अपनी नज़र का खुद इलाज कर सकें। सबसे पहली बात यह है कि नज़र की हकीकत क्या है। देखिए, नज़र यकीनन एक चीज़ है। हदीस पाक में आता है, अल आइनु हक़्क़ुन, नज़र एक हकीकत है। अगर नज़र किसी को लग जाए, अगर किसी पहाड़ को लग जाए, तो नज़र बद की वजह से वो पहाड़ भी रेज़ा रेज़ा हो सकता है, वो पहाड़ भी पिघल सकता है, और वो पहाड़ भी टूट फूट करके बिखर सकता है। अगर किसी हरे भरे पेड़ को लग जाए तो वो पेड़ भी सूख सकता है, और अगर किसी इंसान को लग जाए तो वो भी तकलीफ़ में मुब्तला हो सकता है। हदीस पाक में आता है कि अगर कोई चीज़ तकदीर से सबकत ले जाती तो वो है नज़र। तो नज़र एक ऐसी चीज़ है जो आदमी को लग जाती है। हदीस पाक में आता है, हज़रत सुहेल बिन हनीफ़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनके किसी दोस्त की नज़र लग गई। जैसे इनको नज़र लगी, ये बेहोश होकर के गिर पड़े। किसी तरीके से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक खबर पहुंची। आपने उनको बुलाया, और बुलाने के बाद फरमाया कि तुम में से बहुत से लोग अपने भाई को कत्ल करना चाहते हैं, यानी नज़र लगा देते हैं। फरमाया, अगर आपको अपने किसी भाई का काम अच्छा मालूम हो, आपके भाई की सूरत अच्छी मालूम हो, तो आपको चाहिए कि उनके लिए बरकत की दुआ फरमा दें। तो यह नज़र एक हकीकत है जो आदमी को लग जाती है। नज़र बद लगती कैसे है? जब बुरी नज़र किसी को लगती है तो उसकी अलामत ये होती है कि आदमी को कोई काम अच्छा मालूम होने लगा, किसी की सूरत अच्छी लगने लगी, किसी का चलना फिरना उठना बैठना अच्छा लगने लगा, तो हसरत भरी निगाह से आदमी दूसरे आदमी को देखता है। तो जब हसरत भरी निगाह से दूसरे आदमी को देखता है तो उसके निगाह से एक किरण निकलती है, एक शुआ निकलती है, एक वायरस निकलता है, और जो दूसरे आदमी को लगता है उसकी वजह से वो तकलीफ़ में मुब्तला हो जाता है। बहुत सी मर्तबा हमारे छोटे छोटे जो मासूम बच्चे होते हैं उनके ऊपर ख़ास तौर से माँ बाप की नज़र लग जाती है, घर वालों की नज़र लग जाती है, क्योंकि बच्चे ये फूल की तरह होते हैं। उनका चलना फिरना, उनका उठना बैठना और उनका हंसना खेलना, ये घर वालों को, माँ बाप को बहुत भला मालूम होता है, बहुत अच्छा मालूम होता है। और फिर जब उनकी निगाह उन पर पड़ती है, उनकी खूबसूरती या उनके खेलने कूदने पर, तो उनकी निगाह से एक वायरस निकलता है जो बच्चे को जा कर के लग जाता है, और उसकी वजह से बच्चा तकलीफ़ में मुब्तला हो जाता है। तो जब ऐसा कोई भी भला मालूम हो तो, और कोई चीज़ अच्छी मालूम हो, तो हमें चाहिए कि हम या तो बरकत की दुआ दे दें या कम अज़ कम माशा अल्लाह कह दें। हमारा बच्चा है, खेल रहा है, कूद रहा है, हमारे बच्चे की शक्ल सूरत अच्छी मालूम हो रही है, तो हम कह दें माशा अल्लाह। जब माशा अल्लाह कहेंगे
تو ہماری نظر سے جو وائرس نکلتا ہے، جو شعاع، جو کرن نکلتی ہے، ماشاء اللہ کہنے کے ذریعے سے اس وائرس کا خاتمہ ہو جاتا ہے، اس کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ اب تیسری چیز یہ ہے کہ نظر بد کی علامات کیا ہیں۔ دیکھیے، جب کسی کو نظر لگ جاتی ہے تو آدمی سست رہتا ہے، کام کاج میں اس کا دل نہیں کرتا، کاروبار میں وہ اس کے برکت نہیں ہوتی ہے، جسمانی طور پر وہ الجھن محسوس کرتا ہے، اور کبھی جسم میں، بدن میں کہیں درد ہوتا ہے، کہیں تکلیف ہوتی ہے، تو وہ سمجھ نہیں پاتا ہے کہ آخر میں اس کا علاج کرواؤں یا واقعی میرے اوپر کوئی نظر لگ گئی ہے۔ تو یہ سمجھنے کے لیے میں آپ کو اس کا علاج بھی بتاؤں گا، اس کا حل بھی بتاؤں گا کہ ایسے حالات جب آ جائیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ تو اس کے لیے میں نظر کا جو علاج ہے وہ 2 طریقے بتاؤں گا۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ اگر ہمیں یا کسی کو نظر لگ جائے تو 7 سوکھی مرچیں لے لیں، 7 سوکھی مرچیں لے لیں، اور لینے کے بعد پھر سورہ قلم جو 29ویں پارے میں ہیں اس کی آخری آیت 7 مرتبہ پڑھیں، اور پھر قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ 7 مرتبہ پڑھیں۔ پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم ایک مرچ کو لیں، لینے کے بعد سورہ قلم کی آخری آیت پڑھیں، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ۔ اس کو پڑھیں، اس کے بعد قل اعوذ برب الفلق پڑھیں، قل اعوذ برب الناس پڑھیں۔ یہ ایک مرچ پر پڑھنے کے بعد جس کو نظر لگی ہے اس کے سر سے لے کر کے پیر تک اس کو پھیریں، گھمائیں، اتاریں، اور اس کے بعد اس مرچ کو الگ رکھ دیں۔ پھر دوسری مرچ لیں، دوسری مرچ میں بھی سورہ قلم کی آخری آیت پڑھیں، قل اعوذ برب الفلق پڑھیں، قل اعوذ برب الناس پڑھیں۔ اسی طریقے سے 7 مرچ میں یہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد اس مرچ کو کیا کرنا ہے، ہمیں چولہے میں جلانا ہے۔ اگر واقعی نظر ہوگی تو مرچوں کی جو بدبو ہوتی ہے اور اس کا جو دھانسا ہوتا ہے وہ ہمیں معلوم نہیں دے گا۔ اگر ہمیں واقعی نظر لگی تھی تو اس کا دھانسا، اس کی بدبو ہمیں محسوس نہیں ہوگی، اور اگر کسی کے اوپر نظر نہیں تھی اس کے بعد ہم ایک مرچ جلا دیں تو اس کی وجہ سے سارے گھر والے پریشان ہوتے ہیں، تو کھانسی آتی ہے، دھانسا لگتا ہے، اور آدمی کو چھینک آتی ہے، یہ ساری علامات ہوتی ہیں۔ دوسرا علاج یہ ہے کہ ہم بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، اس کو 3 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اس کو 3 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے بعد اعوذ باللہ من کل شیطان ہامۃ ومن عین لامۃ، اس کو 3 مرتبہ پڑھیں۔ یہ 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد اب جس کے اوپر نظر لگی ہے اس پر دم کر دیں۔ انشاءاللہ اگر بری نظر ہے، نظر بد ہے، تو اس کا علاج ہو جائے گا، آپ کا بچہ یا کوئی بھی انسان ہوگا اور وہ صحیح سالم ہو جائے گا، تندرست ہو جائے گا۔ اب آخری بات ہے کہ نظر بد سے کیسے بچیں۔ تو اس کے بچنے کے لیے ہمیں یہ کرنا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی صبح اور شام بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، اس کو 3 مرتبہ پڑھ لیتا ہے تو وہ تمام چیزوں سے، تمام شرور سے اور تمام بلاؤں سے، تمام مصیبتوں سے محفوظ رہتا ہے۔ تو اگر یہ چیز آپ کو اچھی لگی ہو اور آپ کو صحیح معلومات ہوں، اس پر آپ عمل کریں، اور پھر اپنے دوستوں میں بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ اگر ان کو بھی نظر لگی ہو
یا ان کے یہاں بھی ایسا علاج لوگ کرتے ہیں جن کو جانکاری نہیں ہے، وہ ماں بہنیں ہوں یا کسی غیر کے ذریعے سے علاج کروا رہے ہوں جو شرکیہ علاج ہوتا ہے، تو ان سب سے وہ بھی محفوظ رہیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔